السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صرف پانچ منٹ کا مدرسہ قرآن و حدیث کی روشنی میں. 6 ربیع الاول اسلامی تاریخ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت. اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی ہدایت و توحید کی دعوت دینے کے لیے ایسے ماحول میں بھیجا کہ جب ان کی مذہبی حالات ناقابل بیان حد تک خراب ہو چکی تھی. مشرکانہ رسموں کو اس قوم نے اپنی زندگی کا جز بنا لیا تھا. بد اخلاقی او بد مزاجی, بغض و حسد و روحانی بیماریاں عام ہو چکی تھیں. تورات کے احکام و الفاظ کو اپنی ضرورت اور خواہش کے مطابق بدل دیا کرتے تھے. انہوں نے اپنے بدبختی کی وجہ سے حضرت زکریہ و یحییٰ علیہ السلام کو بھی شہید کر ڈالا. ان بگڑے ہوئے حالات میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ کی عبادت کرنے اور اس کو اپنا رب ماننے اور سیدھے راستے پر چلنے کی دعوت دی اور فرمایا کہ میرے اوپر نازل ہونے والی مقدس انجیل اس تورات کی تصدیق کرتی ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی, اور یہ بھی فرمایا میرے بعد ایک نبی آنے والے ہیں جن کا نام آسمانی کتابوں میں احمد ہے. تم ان کو سچا اور آخری رسول ماننا اور ان پر نازل ہونے والی آخری کتاب قرآن کریم پر ایمان لانا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ. نجاشی کے وفات کی اطلاع دینا. جس دن ملک حبشہ کے بادشاہ نجاشی کی وفات ہوئی اسی دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کو اس واقعے کی اطلاع دے دی اور فرمایا اپنے بھائی کے لیے دعائے مغفرت کرو. حالانکہ مدینے سے حبشہ کی دوری ہزاروں کلومیٹر ہے, اتنی دوری کے باوجود خبر دینا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کھلا ہوا معجزہ ہے. ایک فرض کے بارے میں شوہر کی وراثت میں بیوی کا حصہ. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان عورتوں کے لیے تمہارے چھوڑے ہوئے مال میں چوتھائی حصہ ہے جبکہ تمہاری کوئی اولاد نہ ہو, اور اگر تمہاری اولاد ہو تو ان کے لیے تمہارے چھوڑے ہوئے مال میں آٹھواں حصہ ہے. ان کو یہ حصہ تمہاری وصیت اور قرض کو ادا کرنے کے بعد ملے گا. ایک سنت کے بارے میں نیکیوں پر جمے رہنے کی دعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ترجمہ اے اللہ, اے دلوں کو پھیرنے والے, تو ہمارے دلوں کو اپنی فرما برداری کی طرف پھیر دے. ایک اہم عمل کی فضیلت میت کے گھر والوں کو کھانا بھیجنا. حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہید ہونے کی خبر آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعفر کے گھر والوں کو کھانا تیار کیا جائے کیونکہ انہیں ایسا حادثہ پیش آ گیا ہے جس کی وجہ سے کھانے کی طرف توجہ نہیں کر سکیں گے. فائدہ میت کے گھر والوں کو کھانا وغیرہ پہنچانا باعث اجر و ثواب ہے. ایک گناہ کے بارے میں بخل و کنجوسی کرنا. قرآن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ خود بھی کنجوسی کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی کنجوسی کرنا سکھاتے ہیں, اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ان کو دیا ہے اس کو چھپاتے ہیں, اور ہم نے اسے نافرمانوں کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. دنیا کے بارے میں دنیا کی چیزیں یہی رہ جائیں گی. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دنیا کی ساری چیزیں دنیاوی زندگی میں ہی برتنے کے لیے ہیں, آخرت میں سب کام نہیں آئے گا, اور آخرت اور اس کی نعمتیں تیرے رب کے یہاں انہی کے لیے ہے جو ڈرتے ہیں. آخرت کے بارے میں جنتی اللہ کا دیدار کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلۃ البدر میں چاند کو دیکھا اور فرمایا تم لوگ اپنے رب کو اسی طرح دیکھو گے جس طرح اس چاند کو دیکھ رہے ہو, تم ان کو دیکھنے میں کسی قسم کی پریشانی محسوس نہیں کرو گے. طب نبوی سے علاج. منقع بلیک کرنٹ سے علاج. حضرت ابو ہند داری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں منقع کا تحفہ ایک بند تھال میں پیش کیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھول کر ارشاد فرمایا اللہ کا نام لے کر کھاؤ, منقع بہترین کھانا ہے جو پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے, پرانے درد کو ختم کرتا ہے,
غصہ کو ٹھنڈا کرتا ہے اور منہ کی بدبو کو دور کرتا ہے، بلغم کو نکالتا ہے اور رنگ کو نکھارتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے بندے، بے شک جب تک تو میری عبادت کرتا رہے گا اور مجھ سے مغفرت کی امید رکھے گا، میں تجھ کو معاف کرتا رہوں گا۔ اے میرے بندے، اگر تو زمین بھر کر گناہ کے ساتھ بھی مجھ سے اس حال میں ملے کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہو، تو میں بھی زمین بھر کر مغفرت کے ساتھ تجھ سے ملوں گا، یعنی زمین بھر گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم ان باتوں پر عمل کرنے والا بنائے اور ان باتوں کو یاد رکھنے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔